अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम मिन नफ़्सिही व नफ़्ख़िही व हम्ज़िही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हर तरह की तारीफ़ें रब्ब सुब्हानहु व तआला के लिए है, जो हर तरह के ऐबों और नुक़्सों से पाक है, जो मुनज़्ज़ह है, सुब्हानहु व तआला है। और बेपनाह दरूद व सलामती है साहिब कुरान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके अहलो अयाल, आपके अस्हाब पर, कि जिन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत तक दीन इस्लाम की हर छोटी से छोटी चीज़ की भी बड़े खुलासे के साथ रहनुमाई फरमाई है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद व बारिक वसल्लिम व आलि अस्हाबी अजमईन। अजीज़ दीनी बहनों, आज हम जानेंगे आम तौर पे ये जो मैरी क्रिसमस या हैप्पी क्रिसमस जो कहा जाता है, उसी के ताल्लुक से कि ये कहना किस हद तक दुरुस्त है या सही है या नहीं है। जैसे कि हम देखते हैं अल्लाह ताला ने हमारे लिए न सिर्फ अल्लाह ताला हमको नमाज रोज़े हज ज़कात का हुक्म देकर छोड़ दिए, बल्कि अल्लाह ने हमारे लिए ज़िंदगी का एक दस्तूर कायम किया है और उसके मुनासिबत से अल्लाह ने हमें ज़िंदगी गुजारने का हुक्म दिया है, जिसी का इकरार हम कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह में करते हैं, ये कहते हुए कि अल्लाह आपके सिवा कोई इलाह नहीं, आपके सिवा कोई इलाह नहीं, हम सिर्फ आप ही के अहकाम को मानेंगे और आपकी फरमाबरदारी करेंगे। तो मेरी अजीज़ दीनी बहनों, अहकाम इलाही हमको ज़िंदगी के हर छोटे बड़े शोबे में ज़िंदगी कैसे गुजारना उसका ढंग सिखाती है। और लेकिन कई दफ़ा ये होता है कि कई बातों को हम जाने अनजाने में ये समझते हुए कि अरे भाई ये गलती होती कितनी, या कई जगह पे हम उसको समझते नहीं कि वो गलत हो सकता है, बड़े बड़े गलत काम भी हमारे से अंजाम हो जाते हैं। तो ऐसा ही एक मामला ये हैप्पी क्रिसमस या मैरी क्रिसमस का मर्री क्रिसमस का मामला चल रहा है। जैसे कि हम देखते हैं आम तौर पे अल्लाह ताला का जो यानी कि हम जो मामले कर रहे हैं, वो पहले तो अल्लाह के अहकाम को देखना चाहिए हमको, क्या अल्लाह ताला का इस मामले में हुक्म है। अब हम कहते हैं कि अरे भाई गलत क्या है, बस हमने कह दिया, कोई ऐसी बड़ी बात तो थोड़ा ही ना हो सकती है ये। तो मेरी अजीजों, ये देखो अल्लाह ताला इसके ताल्लुक से क्या फरमाते हैं, फिर देखेंगे इसका असर हमारी जिंदगियों पे कैसे हुआ। जैसे कि पहली बात अल्लाह ताला जैसे कुरान मजीद में सूरह मरियम सूरा नंबर 19 यानी कि सूरा नंबर 19 आयत नंबर 88 से लेकर 93 तक इसी के ताल्लुक से बयान फरमाते हैं। पहली आयत नंबर 88 यानी कि आयत नंबर 88 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वखालु तखज़र रहमान वलदा। क्या बोले अल्लाह ताला, और ये कहते हैं कि रहमान औलाद रखता है। किसके ताल्लुक से बता रहे हैं? ये नसारा ईसाइयों के ताल्लुक से, कि उनका जो अकीदा है वो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह के पैगंबर नहीं बल्कि अल्लाह का बेटा मानते थे। इसीलिए अल्लाह फरमाते हैं कि लखद जी तुम शयन इद्दा, यकीनन हो तुम चीज लाए, बहुत बड़ी चीज बोल रहे, यानी कि ये बात बहुत ही बड़ी बात है जो अल्लाह ताला की तरफ मंसूब की जा रही है। अल्लाह ताला बता रहे हैं ये इतनी बड़ी बात ये लोग बोल रहे हैं, इतनी गलत बात बता रहे हैं ये लोग, कह रहे हैं ये कि यहाँ तक कि अल्लाह बता रहे हैं सूरा मरियम आयत नंबर 90 में तकादुस समावातु यतफत्तरन मिन्हु, करीब है कि इस बात की वजह से आसमान शक हो जाए, आसमान खुल जाए। बताओ, सोचो ये कितना बड़ी बात है अल्लाह ताला के ज़ात मुबारक के लिए जो कही जा रही है सुब्हाना व ताला के लिए। और अल्लाह फरमा रही वतनशकुल अर्ज़ु, और ज़मीन शक हो जाए, वतखिरुल जिबालु हद्दा, और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए। ये इतनी बड़ी बात है मेरी बहनों, हम समझते कौन सी बड़ी बात हो गई हम बोल दिए तो ये कितनी बड़ी बात है जो ये लोग कहते हैं, और ये बात अल्लाह की तरफ मंसूब करना बहुत गलत है। ये जो मनाया जाता है यानी कि क्रिसमस डे, और उस दिन के लिए ये जो अकीदा रखते हुए ये काम करते हैं, अल्लाह बता रही है कितनी बड़ी है कि इसकी हकीकत, अगर ये बात इतनी बड़ी है कि इसकी वजह से आसमान फट जाए, जमीन शक हो जाए, पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, कि अल्लाह बता रही अन दाओ लिर्रहमानी वलदा, कि इन्होंने दावा किया कि रहमान औलाद रखता है। अल्लाहु अकबर। इसीलिए तो अल्लाह ताला हमको किस चीज की तालीम देते हैं कुरान मजीद के जरिए से, लम यलिद वलम यूलद। अल्लाह ताला सूरह इखलास में फरमाते हैं ऐ ईमान वालों ये कहो कि ना वो किसी की औलाद है, ना उसकी कोई औलाद है, ना वो किसी का बेटा है, ना वो उसका कोई बेटा है, ना उसका कोई बाप है, ना वो किसी का बाप है। अल्लाह ताला अपनी पाकीज़गी का ऐलान फरमाते हैं। और ये मेरी अजीज दीनी बहनों, हमको इसीलिए जब हम ये इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला लम यलिद वलम यूलद है, तो फिर ये अगर हम साथ साथ इसके अगर ये भी अमल में लाएंगे तो फिर ये बात सही होगी या वो बात, क्योंकि हमारे बोलने वाले लफ्जों का भी हिसाब होने वाला है। अल्लाह ताला जैसे कि सूरह ख़ाफ आयत नंबर सूरा नंबर 50
کہ آیت میں یہ ہم سے سوال فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان مبارک ہے، اس آیت کا ترجمہ کر دوں میں آپ کے آگے کہ کوئی بات تم زبان سے نہیں نکالتے کہ لکھنے والے فرشتے اس کو لپک لیتے ہیں. تو جو بھی ہم بول رہے ہیں نا اس کو بھی لکھا جا رہا. ہم کیا بول رہے ہیں صرف کرنا اعمال ہی نہیں بلکہ اقوال بھی لکھے جا رہے ہیں. تو کل اقوال کا بھی حساب ہوگا. تو ہم کیا جواب دیں گے جب اللہ تعالیٰ ہمارے ان اقوال کا حساب کریں گے کہ تم یہ بھی بولتے تھے پھر اس کو بھی مناتے اور یہ کہتے تھے کہ یہ بھی کہتے تھے کہ میری کرسمس اور ہیپی کرسمس، تو پھر تم اس کو سچ مانتے تھے یا اس کو؟ تو ہم جواب کیا دیں گے اللہ کو؟ میری عزیزو اسی لیے احساس کریں ہم جو بول رہے ہیں اس کی حقیقت کیا ہے. اور پھر اسی لیے تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اقرا، پڑھو بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہم کو. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمات. علم دین کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پہ فرض ہے، تاکہ ہم صحیح اسلام کو سمجھیں گے تو غلطیوں عمل نہیں کریں گے اور صحیح اسلامی زندگی گزاریں گے. ہم سمجھتے ہیں کبھی وہ بات چھوٹی ہے لیکن وہ بات بہت بڑی ہے میری بہنوں. اور پھر آپ دیکھیں اللہ کیا فرماتے ہیں آگے. اللہ فرما رہا ہے وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. اللہ فرماتے ہیں اور شان رحمان کے یہ لائق نہیں کہ وہ اولاد رکھے. بے شک وہ سبحانہ و تعالی منزہ ہے اللہ سبحانہ و تعالی. اور میری بہنوں اللہ فرما رہے ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدہ. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ آسمان و زمین میں جو بھی ہیں سب کے سب اللہ رحمان کے بندے بن کر ہی آنے والے ہیں. یعنی کہ کائنات میں تمام اس کی مخلوق ہے، کوئی اس کی اولاد نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. تو میری بہنوں اگر ہم کہہ رہے ہیں یہ بات تو کتنی غلط بات ہو رہی نا ہم اس معاملے اس الفاظ میں کہ وہ اللہ تعالیٰ یعنی کہ جو عقیدے کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ جو اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہوئے تو ہم اس میں ان کے ساتھی بن جا رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ ہاں بھائی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ بھی بول رہے ہیں ہم بھی مان رہے ہیں، لہٰذا مبارک ہو آج نعوذ باللہ اللہ کے بیٹا پیدا ہونے کا دن ہے. اللہ اکبر معاذ اللہ، اللہ ایسی زیادتی سے بچائے. تو میری تمام نوجوان بیٹے بیٹیوں سے گزارش ہے آج میری بہنوں عزیز ناظرین، ہم لوگ کیا ہے دنیا میں ترقی کے طرف دوڑتے ہوئے اسلامی تعلیمات سے اتنے پیچھے ہو چکے ہیں کہ رسماً قرآن پڑھائی جا رہی، رسماً احادیث پڑھائے جا رہے. تو صحیح کیا ہے غلط کیا ہے نہیں بول رہے، نہیں سمجھ رہے ہم لوگ. اور اب ہو رہا کیا، ہم بول رہے ہیں کہ غلطی کیا ہو رہی بھائی چلو بول دیے ہو گیا نا. مطلب اس کا اثر دیکھیے ہماری زندگیوں میں کہ آج ہر مسلمان کئی ساری ایسی سنتیں ہیں جو چھوٹی ہے بڑی ہے لیکن ہم اس کو اتنی اہمیت نہیں دیتے. لیکن آج ہر مسلمان اپنے گھر میں اپنے بچوں کا برتھ ڈے منانا، سالگرہ کرنا اتنا اہمیت سمجھتے ہیں کہ بس وہ نہیں ہوا تو شاید ایسے لگتا کہ ایک بہت بڑا اچھا کام ان کی زندگی سے چھوٹ گیا. سنتوں کو بتا رہی نا چھوٹتی ہیں تو اتنی پرواہ نہیں ہوتی، برتھ ڈے اگر چھوٹ گیا تو تکلیف ہو رہی. تو یہ ایسے تمام غلطیاں کرتے کرتے کب ہمارے اندر غلطی آ جاتی سمجھ میں نہیں آتا اور ہم اس کو غلط ماننے سے پیچھے ہٹ جاتے، مطلب سمجھتے نہیں کہ وہ غلط ہے. تو میری عزیزوں حالانکہ اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہمارے لیے سورہ بینہ میں اللہ فرماتے ہیں ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ھم شر البریہ. اللہ فرماتے ہیں یہ بدترین خلائق ہے. کون کون؟ کافر، مشرک اور اہل کتاب بتا رہے ہیں. تو یہ اہل کتاب کون ہے؟ عیسائی، جس کو آج ہم عیسائی کہتے ہیں، وہ نصارہ اہل کتاب ہی تو تھے نا، یہود و نصارہ. تو پھر انہیں کے لیے بتایا جا رہا نا اللہ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ لوگ اچھی مخلوق نہیں ہے کیونکہ وہ اللہ کی نافرمانی کرے، گستاخی کرے، نبیوں کے تعلق سے لاپرواہی کرے. تو میری عزیزوں پھر ہم کس کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جس قوم کی مشابہت اختیار کرو گے اللہ تم کو انہی کے ساتھ کرے گی. تو آج یہ مشابہت میں کئی ساری چیزیں ان کی زندگی کا حصہ، ہماری زندگی کا حصہ بن چکی ہے، انہی کے طور طریقے. سب سے بڑی بات یہ برتھ ڈے لے لیجیے تو پھر کل اللہ کو ہم کیا جواب دیں گے؟ اور کئی جگہ تو آپ دیکھیں گے کہ مسلمان اپنے بچوں کو وہ عید کے دن میں اسکولز میں وہ پورے طرح سے جو سینٹا بنا کر بھی بھیجتے ہیں. تو کتنی افسوس کی بات ہے. اللہ ہدایت دے میری بہنوں. ہم ایسا نہیں ہے کہ دیکھو ہم جب ان کے آگے دعوت رکھ سکیں گے جب ہم اپنے اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھیں گے. ہم کو ان کی اصلاح کرنا ہے، اس کی جگہ ہم خود جو ہے اپنے عملوں سے اپنے اسلام سے دور ہٹتے جا رہے ہیں. تو بتائیں ہم اپنی ذمہ داری کو کیا نبھائیں گے؟ کل اللہ تعالیٰ کو ہم کیا جواب دیں گے؟ اسی لیے ایسے کاموں سے بچیں، اپنے آپ کو بچائیں. اور الحمدللہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ہم کو جب تک زندگی دے کوشش کرے اپنی ذات سے شروعات کرے توحید کی دعوت کی، اور پھر جہاں تک ہو سکے قائم اس دعوت کو عام کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. مرد ہو، عورت ہو، لڑکا ہو، لڑکی ہو، ہم سے جتنا ہو سک رہا اتنا کرے کہ اللہ لم یلد ولم یولد ہے، وہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، منزہ ہے، وہ پاک ہے ہر طرح کے شرک سے.
اللہ اسی کے ساتھ میں اپنی بات مکمل کروں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.